کافروں کو مہلت۔ ولا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهين۔ اور جو لوگ انکار کر رہے ہیں وہ خیال نہ کریں کہ ہم جو ان کو ڈھیل دے رہے ہیں یہ ان کے حق میں بہتر ہے، ہم تو ان کو صرف اس لیے ڈھیل دے رہے ہیں کہ وہ اور گناہ سمیٹ لیں اور ان کو ذلت کی مار ہے۔ سورہ آل عمران آیت نمبر 178۔